إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ توفیق اور سعادت ہمیں نصیب ہوئی اس بابرکت مہینے میں ہم صحت و سلامتی اور عافیت کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس مہینے میں کچھ نہ کچھ اس مہینے کی سعادت کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس حوالے سے یہ بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیے کہ وقتاً فوقتاً تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اطاعت گزاری اور اللہ کی عبادت کے مواسم آتے ہیں، وقت آتے ہیں، جن میں اللہ تعالیٰ کی طرف انسان تھوڑے سے عمل کے بدلے میں زیادہ قرب اور زیادہ اجر حاصل کر سکتا ہے. اسی لیے ان ساعتوں کو، ان گھڑیوں کو، ان اوقات کو بابرکت اوقات کہا جاتا ہے. بابرکت کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑے سے کے بدلے میں، تھوڑے عمل کے بدلے میں انسان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ اور زیادہ سے زیادہ اجر نصیب ہو جاتا ہے. لیکن ایک مسئلہ اور ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے، اس مسئلے کی دو نوعیتیں ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب یہ بابرکت وقت عطا کرتا ہے تو یہ رمضان کی خصوصیت ہے کہ وَسُفِدَتْ مَرَدَتُ الشَّيَاطِينَ، اس مہینے میں اللہ تعالیٰ جو سرکش شیاطین ہیں ان کو بھی بند کر دیتا ہے. لیکن پھر بھی کچھ ایسے آثار اور عوامل ہوتے ہیں جو مجھے اور آپ کو اس راستے سے ہٹانے کے لیے اور اس بابرکت گھڑی کو برباد کرنے کے لیے موجود ہوتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیء من الصید تناله ایدیکم ورماحکم لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب. اللہ تعالیٰ نے حالت احرام میں شکار کرنے سے منع کیا ہے، اور انسان جب احرام باندھ کر جاتا ہے
تو وہ ایک بابرکت سفر ہوتا ہے، مسجد حرام پہنچتا ہے، بابرکت جگہ ہے، جہاں پر ایک نماز 1 لاکھ تک پہنچ جاتی ہے. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تمہیں آزمائے گا، صحابہ اکرام سے فرمایا کہ تمہارے سامنے شکار اس انداز میں ہوں گے، تنالو ایدیکم و رماحکم، کہ با آسانی تم اپنے ہاتھوں سے اور اپنے نیزوں سے ان شکار کو حاصل کر سکتے ہو، شکار کر کے کھا سکتے ہو. سفر ہے، بھوک ہے، گوشت کھانے کی طلب ہے، وہ پوری کرنے کے لیے شکار تمہیں قریب سے جاتا ہوا نظر آئے گا، با آسانی تم شکار کر سکتے ہو. ہفتے کے دن مچھلیاں شکار نہیں کرنی، لیکن ہفتے کے دن وَيَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّحَا، ان کو ہفتے کے دن ہی امٹ امٹ کر مچھلیاں سامنے نظر آتی تھی. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِهِمْ، ہفتے کا دن نہیں ہے تو مچھلیاں نظر نہیں آ رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان عظم الجزاء مع عظم البلاء، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر انسان کو برکت میں بھی بہت کچھ زیادہ چاہیے تو اس کے لیے آزمائش بھی سخت ہوتی ہے، آزمائش اور امتحان بھی سخت اور کڑا ہوتا ہے جس سے انسان گزر کر جاتا ہے. یہ رمضان کا مہینہ ہے. اب آپ جانتے ہیں اس مہینے میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اجمالاً آپ کو چیزیں ملیں گی کہ اللہ کے نبی یہ کام کرتے تھے، یہ کام کرتے تھے، یہ کام کرتے تھے. رات کو قرآن پڑھا کرتے تھے جبرائیل امین کے ساتھ، آخری عشرے میں اعتکاف کیا کرتے تھے، ساری رات عبادت کرتے تھے. آپ نے دعاؤں کی ترغیب دی، آپ نے صدقات اور خیرات کے متعلق ابن عباس فرماتے ہیں تیز آندھی سے زیادہ آپ خرچ کرتے تھے. کون سی دعا پڑھی؟ سیدہ عائشہ کے استفسار پر، جس روایت کو اہل علم نے قبول بھی کیا ہے، آپ نے بتا دی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. قرآن کو کس انداز میں پڑھا؟ تفاصیل آپ کو نہیں ملیں گی. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ سال کے 11 مہینے پوری رات عبادت کرنا خلاف سنت ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 3 لوگوں سے جنہوں نے کثرت عبادت کو امہات المؤمنین کے سامنے بیان کیا تھا، آپ نے فرمایا تھا وَأُصَلِّ وَأَرْقُدْ، میں نماز رات کو پڑھتا بھی ہوں اور رات کو سو بھی جاتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں میں پوری رات عبادت نہیں کیا کرتے تھے، کچھ حصہ عبادت، کچھ حصہ آرام، کچھ حصہ اٹھ کر عبادت کی اور کچھ حصہ آرام کیا. لیکن رمضان کا مہینہ ایسا ہے کہ جس میں خاص طور پر آخری عشرہ وأحیا لیلہ، پوری رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاگ کے گزارتے تھے. یعنی آپ کو موٹا موٹا راستہ بتا دیا ہے، آپ کو ایک طریقہ بتا دیا ہے، تفصیل آپ کی مرضی ہے، جیسے چاہے اختیار کریں. دعا کتنی کرنی ہے، کون سی کرنی ہے، کیا مانگنا ہے، جو دل چاہے مانگیے. صدقہ خیرات کتنا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کوئی تفصیل نہیں، جیسے دل چاہے ویسے کیجیے. لیکن مسئلہ آتا ہے اس وقت کہ جب اتنے راستے نیکی کے کھلے ہیں. یہ ہے وہ معنی کہ اللہ تعالیٰ جنت کے دروازوں کو رمضان میں کھول دیتا ہے. یہ نیکی کی راہیں اتنی کھل جاتی ہیں، اتنے راستے آپ کو مل جاتے ہیں جانے کے، پہنچنے کے، کہ آپ کو جس راستے پر چل کر آسانی ہو، جس میں رغبت ہو، جس میں شوق ہو، جو عبادت طبیعت اور مزاج کے موافق ہو، بڑھ جائیے اس میں آگے، اور جتنا بڑھ سکتے ہیں اتنا بڑھیے. بریک کہیں نہیں ہے، لیکن مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ آزمائش. آزمائش کیا ہوتی ہے؟ آزمائش ایک آپ نے سن لیا کہ یہ آپ کو ایک نوعیت میں نے بتائی کہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، جب کسی چیز سے روکتا ہے تو امتحان لیتا ہے، اور جب کسی بڑے منصب پر فائز کرنا ہوتا ہے، کوئی بڑی جزا دینی ہوتی ہے، بڑا اجر دینا ہوتا ہے، اس کے لیے امتحان بھی بڑا سخت ہوتا ہے. وہ بڑا اجر، وہ بڑا مقام، وہ بڑا مرتبہ آسانی کے ساتھ نہیں ملا کرتا. جنگ تبوک سن 9 ہجری میں ہوئی، مدینہ میں سیزن اپنے پیک پر تھا، کھجوروں کا سیزن، ان کے باغات تھے، ان کا کاروبار تھا
کھجور پکی ہوئی ہے اتارنی ہے، سارا سال اسی میں گزر بسر ہے، اترے گی سنبھلے گی بکے گی، پورے سال کا روزگار چلے گا. سخت ترین گرمی ہے جو حضرات آپ میں سے اس موسم میں جون جولائی اگست یہ خاص طور پر کھجور پکنے کا سیزن ہے، جو آپ حضرات وہاں گئے ہوں تو ناقابل برداشت گرمی ہوتی ہے. اس موسم میں، اس سیزن میں، اس گرمی کی شدت میں یہ تقریباً 1500 سے 1800 کلومیٹر کا سفر بنتا ہے آج کے دور میں تبوک کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہاں جنگ کے لیے جانا ہے، اور جنگ بھی کس سے ہے؟ اب تک تو جن سے لڑے تھے وہ عرب تھے، آس پاس کے آزمائے ہوئے تھے، اب جن سے وہ پہلا مقابلہ ہے غیر عرب سے، رومیوں سے. اب بہت سارے لوگ اس امتحان میں فیل ہوئے. اللہ نے ذکر فرمایا لو کان عرضا قریبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، اگر یہ سفر تھوڑا ہوتا، لمبا سفر نہ ہوتا اور مشکلات شدید نہ ہوتی، گرمی نہ ہوتی، سیزن نہ ہوتا تو یہ چل پڑتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری رکاوٹیں آ کر ان کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی ہیں، اور سب کے پاس جتنے منافق تھے نہیں گئے، کیونکہ وہ تو ایمان لائے تھے دنیاوی مفادات کی خاطر، آخرت تو مطلوب ہی نہیں تھی، ان کا متمع نظر دنیا تھا. اب مسئلہ یہ ہے کہ دین اور دنیا میں ٹکراؤ ہو گیا. منافق تو بڑے خوبصورت انداز میں چلتا ہے جب دین بھی پورا پورا مل رہا ہو اور دنیا بھی میٹھی میٹھی اچھے انداز میں مل رہی ہو. جب دین اور دنیا دونوں ایک ساتھ مل رہی ہو، منافق کی عید ہوتی ہے. لیکن مسئلہ اور موت اس کی وہاں پر ہوتی ہے جہاں دین اور دنیا ٹکرا جائے اور ایک کی قربانی دینی ہے، ایک کو چھوڑنا ہے. یہاں پر آ کر وہ پھنس جاتا ہے، کیونکہ ایمان لایا تھا دنیاوی مفادات کی خاطر، اب دنیا کو چھوڑنا پڑے گا آخرت کے لیے. یہ ہوگا نہیں، کوئی بھی نہیں گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، بالتفصیل قرآن مجید میں ہے، سورۃ توبہ پوری کی پوری 10واں پارہ اسی زمن میں ہے. یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، آپ کے پاس اپنے اپنے عذر اور بہانے لے کر آئیں گے کہ اللہ کے نبی یہ مسئلہ تھا، یہ معاملہ تھا، یہ بات تھی، یہ کیفیت تھی. اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ ومنہم الذین یؤذون النبی ویقولون هو اذن، ان میں کچھ بدبخت ایسے بھی ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہانے سناتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبول کر لیتے ہیں. کیا کریں، یعنی جھوٹ بول رہا ہے پتہ ہے، اس کے خلاف ایکشن نہیں ہے. تو وہ کہتے بھی تھے آگے سے کہ یہ نبی، نعوذ باللہ، قرآن میں اللہ نے ذکر فرمایا کانوں کا کچا ہے، اس کو کوئی بھی بات کہو، کسی بھی، یعنی سادے الفاظ میں کہا جائے تو شیشے میں اتارنا بڑا آسان ہے. وہ اپنے حساب سے، یخادعون اللہ وهو خادعهم، اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں اپنے حساب سے، لیکن اللہ نے فرمایا حقیقت میں وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ ساری تفصیل کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ اس تصویر کے اندر، اس آئینے میں اپنے ایمان کو چیک کیجئے، اپنے آپ کو ذرا سا کھڑا کر کے دیکھیے اس آئینے کے اندر، اپنے آپ کے اوپر خود فتویٰ لگائیے مومن یا منافق ہونے کا، کسی اور پر نہیں اور کسی اور سے بھی نہیں، خود ہی اپنے آپ کو چیک کر کے اپنے آپ کو جواب دیجئے، میں اس تصویر میں کہاں کھڑا ہوں. کعب بن مالک بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں گئے تھے، صحابی تھے، واپس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آ کر بیٹھے، کہنے لگے اللہ کے نبی کوئی عذر، کوئی بہانہ نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں ہے، میرے پاس سواریاں بھی، زندگی میں پوری زندگی ایک سواری تھی، میں نے اس سفر کے لیے 2 سواریاں خرید کے رکھی تھی، اور میں رکا ہی اسی لیے تھا کہ آپ آگے بڑھ جائیں، میں پیچھے سیزن بھی نپٹا لوں اور 2 سواریوں پر بیٹھ کر تیز تیز سفر کروں گا، جیسے ایک سواری تھکے گی تو دوسری پہ سوار ہوں گا اور جلدی سے آپ تک پہنچ جاؤں گا، دنیا بھی مل جائے گی اور دین بھی مل جائے گا. اس تصویف میں کل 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 کرتے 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 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کے واپس آ گئے. اللہ کے نبی، اگر دنیا کا کوئی اور شخص ہوتا، کوئی اور انسان ہوتا، مجھے پتا تھا کہ میرے لیے نکلنے کا راستہ کہاں سے ہے، میں کیسے اس کو کہانی سنا کر بچ کے نکل سکتا ہوں. وقت اعطیت الجدل،
مجھے یہ جدل دیا گیا، یہ فن میرے پاس ہے کہ میں سامنے والے کو بیوقوف بنا سکتا ہوں، لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ یہ معاملہ نہیں چل سکتا. آپ کو میں آج کچھ بھی کہہ دوں گا، وہاں سے وحی آ جائے گی، وہ عالم بذات الصدور ہے. اس تمہید کے بعد اب اپنے آپ کو کھڑا کیجئے. آپ کے پاس میرے پاس بھی بہانے ہوتے ہیں، عذر ہوتے ہیں، وجوہات ہوتی ہیں، اپنے اضطرار کو ہم پیش کرتے ہیں. ہر شخص ہم میں سے مفتی کے پاس جا کر فتویٰ بھی لے سکتا ہے، جی یہ وجہ ہے، یہ مجبوری ہے، یہ مسئلہ ہے، یہ کام میں چھوڑ سکتا ہوں، میں یہ کام نہ کروں. ہر ایک کے پاس ہے نا، فہرست ہوتی ہے ہر ایک کے پاس. اب آئیے ذرا سا، یہ جو موسم چل رہا ہے، یہ جو برکات والا موسم چل رہا ہے، یہ جو نیکیوں کا موسم چل رہا ہے، اس موسم کے اندر میں کہاں کھڑا ہوں، میں کتنی عبادت کر رہا ہوں، میں کتنی نیکیاں سر انجام دے رہا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ اس رمضان کے بابرکت مہینے میں آزمائش کے طور پر میرا سیزن بھی پیک پر ہوتا ہے. اکثر کاروباری حضرات ہیں آپ میں سے، اور آپ جانتے ہیں کہ کاروبار اس وقت کیفیت کیا ہے. بڑے دو سال بعد تو آپ لوگوں کو سیزن ملا اللہ کی توفیق اور مہربانی سے. اللہ سب کو رزق حلال عطا فرمائے، اپنے فضل سے سب کو غنی کرے، کسی کا محتاج نہ کرے، اللہ سوائے اپنے فضل کے ہمیں کسی اور آسرے پر نہ رکھے، رزق حلال ہم سب کو عطا فرمائے. اب مسئلہ یہی ہے، بات ذرا سی سمجھنے کی ہے. دو طرف سے بات چل رہی ہے. ایک طرف یہ ہے کہ خریداری بھی ہم نے رمضان میں کرنی ہے. سب کو پتا ہے رمضان آئے گا، سب کو پتا ہے عید آئے گی، سب کو پتا ہے عید پر ہم خوش ہوتے ہیں، عید پر ہماری خوشیاں انہی لباس سے ہیں، انہی چیزوں سے ہیں، انہی گھر کے آسائشوں سے اور جو گھر کو سجانے سے اور چیزوں سے، معاملات سے، انہی چیزوں سے عید ہے نا. آپ کو مجھے سب کو پتا ہے اگلے سال بھی عید آئے گی، مجھے آج سے پتا ہے، ایسے ہی ہے نا. لیکن تیاری ہم کب کرتے ہیں؟ اس رمضان کے مہینے میں، آخر آخر میں، کیونکہ جی عید کا مزہ اسی چیز میں ہے. اب مجھے آپ بتائیے، لیلۃ القدر ہو، آخری عشرہ، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے کٹ جاتے تھے، حالانکہ دین میں رہبانیت اور صوفیت نہیں ہے، لیکن یہ 10 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے کٹے ہیں، مسجد میں، دنیا کے کیا معاملات ہیں، کیا چیزیں چل رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے، کچھ نہیں، دنیا سے کٹ کر مسجد کے اندر موجود ہیں. پوری رات جاگ رہے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی جگا رہے ہیں، اپنے تہبند کو کس کے رکھا ہوا ہے، اور اللہ کی عبادت میں منہمک ہے. اور اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوتے ہوئے بازار کی رونق اور محفل کو اجاگر کر رہا ہوں، اس کی جا کے اس کا ساتھ دے رہا ہوں. کیا یہ میرا ایمان گوارا کرتا ہے؟ یہ وہ پہلی آزمائش ہے جو میرے ایمان پر حملہ آور ہوتی ہے. اور دوسری آزمائش اسی تالی دو ہاتھ سے بچتی ہے. خریدار ہے تو بیچنے والا بھی بیٹھا ہے، کاروبار کرنے والا بھی بیٹھا ہے. اب آزمائش ہے. میں آپ کو یہ نہیں کہتا آپ کا اس وقت کاروبار کرنا حرام ہے، آپ جو کما رہے ہیں وہ آپ غلط کر رہے ہیں، میں فتویٰ ہرگز نہیں دے سکتا، لیکن میں آپ کو اتنا ضرور بتا سکتا ہوں کہ یہ جو وقت ہے یہ نکل جائے گا، اس کے بعد یہ وقت کبھی پلٹ کر نہیں آئے گا. یہ گھڑی ایک دفعہ اگر نکل گئی تو یہ گھڑی دوبارہ پلٹ کر نہیں آئے گی. یہ وہ وقت ہے جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان ربنا تبارک و تعالی ينزل كل ليلة الى سماء الدنيا، ہمارا پروردگار تو روز رات کو آسمان دنیا پر آتا ہے اور پوچھتا ہے، هل من سائل فيعطي، هل من مستغفر فاغفر له، کوئی ہے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں، کوئی ہے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنے والا میں اسے عطا کروں. یہ تو ہر رات ہے، رمضان کی راتیں. اس میں اہل علم کا اتفاق ہے کہ رمضان کی راتیں سال کی سب سے افضل ترین راتیں ہیں، اور آخری عشرہ سب سے زیادہ افضل ترین عشرہ ہے. اس موقع پر رب تعالی، یہ ندا ہے رب تعالی کی طرف سے، اور میں کہاں پر ہوں اور میں کیا کر رہا ہوں، یہ سوال مجھے اپنے آپ سے کرنا چاہیے. میرے بھائی یہ یاد رکھیے، میں صرف توجہ کے لیے کہہ رہا ہوں، ان سب کاموں کے لیے زندگی پڑی ہے، ان سب کاموں کے لیے بہت وقت پڑا ہے، گھر کے کام کاج کے لیے بھی وقت پڑا ہے. پہلے تو مصیبت یہ تھی نا کہ شیطان تو بند ہو جاتا تھا، تو ہمارے لیے پہلے یہ میڈیا تھا، ہمیں وہ طرح طرح کے گیم شو اور پتہ نہیں کیا کچھ دکھا کے ہماری نسلوں کو برباد کیا ہوا تھا. اس دفعہ کچھ اس مصیبت لعنت اللہ نے ہم سے دور کی،
تو ایک نئی نئی چیز نئی آزمائش ہمارے سامنے آئی. بڑی غور سے بات کو سنیے گا, بڑی توجہ کے ساتھ اور ٹھنڈے دل و دماغ سے سمجھیے گا میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ 13-14 دن ہو گئے رمضان کے, پہلے روزے سے جو سیاست کی ہلچل مچی ہوئی ہے, جو طوفان مچا ہوا ہے, اس میں ہم میں سے ہر شخص کسی نہ کسی انداز سے ملوث ہے, متوجہ ہے, اور جو جوش اور جذبہ رکھنے والے ہیں وہ 4 قدم آگے ہیں, بہت آگے ہیں. اور اب تو یہ ایک جہاد ہے, پاکستان کی بقا کا مسئلہ کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, ہر ایک کا اپنا اپنا زاویہ نظر ہے, اس حساب سے وہ لگا ہوا ہے. یہ بات چند جملے میں کہہ رہا ہوں, صرف آپ کو اس بنیاد پر, ویا قومی مالی ادعوکم الی النجات وتدعونی الی النار تدعونی لیکفر باللہ واشرک بہ ما لیس لی بہ علم وانا ادعوکم الی العزیز الغفار. میں تمہیں صرف اور صرف اللہ کی نجات اور مغفرت کی طرف بلانا چاہتا ہوں. یہ جو سیاست ہے نا, یہ عید کے بعد بھی جاری رہے گی, یہ پورا سال جاری رہے گی. میں اس ممبر سے کوئی سیاسی کوئی گفتگو نہیں کرنا چاہتا کسی کے بھی متعلق, آپ ہر پارٹی اور ہر پارٹی کے لیڈر سے اچھی طرح سے واقف ہیں, وہ آج کس کے ساتھ ہے, کس کے مخالف ہے, کل کس کے ساتھ ہوں گے, کس کے مخالف ہوں گے. میں یہاں نعرے لگا کر, کسی کی غیبت کر کے, کسی پر بہتان لگا کے, کسی پر القابات لگا کے, کل جب میرا لیڈر اسی کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر بیٹھا ہوگا, میں کہاں کھڑا ہوں گا؟ میں اپنے اس رمضان کے وقت کو ان لیڈر حضرات کی خاطر, ان جیسے لوگوں کی خاطر برباد کر رہا ہوں, جس وقت میرا رب کریم, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک, میرا رب کریم مجھے معاف کرنے کے لیے ہے. یہ وہ وقت ہے کہ جس میں میں اپنی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کروا سکتا ہوں. یہ وہ وقت ہے کہ اللہ تعالیٰ, ان للہ اتقا, اللہ تعالیٰ اس رمضان کے مہینے کے اندر روزانہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, روزانہ. اور اس دن میری جہنم کی آزادی کے بجائے میں کہیں سیاسی معاملات کے اندر, عمل دخل کے اندر لگا ہوں. اتنی باریکی ہے, اتنی باریکی ہے کہ الفاظ کے ہیر پھیر کو ہم نوٹ کرتے ہیں. کل سے چل رہا ہے نا, میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ہمیں اتنی تمیز نہیں ہے, ہمیں اتنی معرفت نہیں ہے کہ اس رمضان کے مہینے میں بار بار قرآن مجید میں ہم پڑھتے ہیں ان اللہ عفو الغفور, اللہ عفو بھی ہے, اللہ غفور بھی ہے. ان الفاظ کی باریکیوں کو سمجھنے والوں سے ایک سوال ہے, آپ یہ بھی جان لیجئے کہ عفو میں اور غفور میں کیا فرق ہوتا ہے. ہم ایک دعا اللہ سے کرتے ہیں نا, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. عفو کیا ہوتا ہے, عفو کیا ہوتی ہے, مغفرت کیا ہوتی ہے, رحمت کیا ہوتی ہے, سعادت کیا ہوتی ہے, عافیت کیا ہوتی ہے, برکت کیا ہوتی ہے. ان الفاظوں کے بھی تھوڑے سے ہیر پھیر کو ہم جان لیں اور اس کی حصول کے لیے تقوی دعا کریں تو ہماری زندگی بدل جائے. میں آخر میں کھل کر کہوں گا, یہ بات یاد رکھیے, بہت سے لوگ پچھلے رمضان میں تھے آج نہیں ہیں. ان میں سے بہت سے ایسے بھی ہوں گے جو سیاسی ہوں گے, بہت سے ایسے ہوں گے جو کاروباری ہوں گے, بہت سے ایسے ہوں گے جنہوں نے رمضان کے اوقات میں بہت کچھ کیا ہوگا, آج نہیں ہے وہ. یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ آج میں یہاں ہوں, ایک وقت ایسا بھی آئے گا میں بھی یہاں نہیں ہوں گا. وہ اگلا رمضان بھی ہو سکتا ہے, وہ یہ رمضان بھی ہو سکتا ہے, وہ آگے پتہ نہیں کتنے رمضان کے بعد وہ گھڑی آئے کہ میں بھی, میرا وجود بھی اس دنیا کے اوپر موجود نہ ہو. قبر کے اندر, قبر کے اندر نہ میرا مال مجھے بچانے آئے گا, نہ یہ کاروبار بچانے آئے گا, نہ کوئی سیاسی لیڈر میرے قبر کے اندر آ کر میری مغفرت مجھے چھڑوانے کے لیے آئے گا. میرے کام جو چیز آئے گی قبر کے اندر, وہ انہی گھڑیوں میں کی گئی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. یہ وہ فقہ ہے, یہ وہ توفیق ہے جو جس بندے کو نصیب ہو جائے وہ موفق ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ, بڑی باریکی سے بات کو سمجھیے گا, قرآن مجید میں سورۃ توبہ میں اللہ نے ذکر کیا, اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وقام الصلاة کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین. تم نے کیا سمجھ رکھا ہے؟ یہ حاجیوں کو پانی پلانا, مسجد حرام میں آ کر عبادت کرنا, اس مسجد کو آباد کر دینا, یہ نیکیاں ایسی نیکی ہے کہ جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھ کے جہاد کرتا ہے, تمہاری نظر میں کیا ہے, دونوں برابر ہیں؟ کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے. حالانکہ حاجی کو پانی پلانا, حجاج کی خدمت, مسجد حرام میں عبادت,
ان کی اپنی اپنی علیحدہ سے فضیلتیں قرآن و حدیث کے اندر ہی موجود ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جس وقت جس عبادت کا وقت ہے اس وقت اگر آپ کوئی اور عبادت سر انجام دے رہے ہیں, عبادت, وہ عبادت بھی اللہ کے ہاں اس مقام تک انسان کو نہیں پہنچا سکتی. جو وقت ہے عبادت کا, اس وقت آپ کوئی اور عبادت کر رہے ہیں, اللہ کو اس وقت آپ سے کوئی اور عبادت مطلوب ہے. رمضان میں آپ سے فرض روزہ مطلوب ہے, رات میں آپ کی اللہ کو تراویح, قیام, تہجد اور اس میں پڑھا گیا قرآن مطلوب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عمل تھا. سحری کے وقت آپ کا استغفار مطلوب ہے, سحری کھانا مطلوب ہے, یہ بابرکت ہے. یہ سحری کھانا بابرکت ہے, بابرکت کھانا ہے, یہ مطلوب ہے. اگر ان اوقات پہ آپ یہ کام چھوڑ کر کوئی اور نیکی کے کام کرتے ہیں, آپ رمضان کی رات کو عبادت, یہ جو تراویح, قیام, پڑھنا پڑھانا, اس کو چھوڑ کر کوئی اور عبادت کرتے ہیں جو اس قبیل کی نہیں ہے, آپ قبرستان چلے جاتے ہیں عبادت کی غرض سے کہ زیارت مقصود ہے, سنت ہے, ثواب ہے, وہ ہوگا ثواب, لیکن جو فضیلت اس چیز کی ہے وہ اس چیز کی نہیں ہوگی. عبادت کے اندر بھی تفاضل ہوتا ہے وقت کے حساب سے. تو اس بندے کا کیا کہنا, یہ تو اس کی بات ہے نا جو عبادت کے وقت کوئی اور عبادت کر رہا ہے. جس وقت مطلوب کچھ اور ہے اس وقت کر کوئی اور عبادت, اللہ کی عبادت کر رہا ہے, اس کا کیا کہنا ہوگا جو عبادت کے وقت عبادت کو چھوڑ کر دنیا کو اور دنیاوی مفادات کو, دنیاوی چیزوں کو فوقیت دے رہا ہے. اب آئیے اس تصویر کی طرف, اس آئینے کی طرف جو میں نے شروع میں پیش کیا تھا, جو آئینہ شروع میں سامنے رکھا تھا آپ کے, کہ عذر سب کے پاس ہوتے ہیں, باتیں سب کے پاس ہوتی ہیں, مطمئن کرنے کو ہر شخص کر سکتا ہے, لیکن علیم بذات الصدور یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, کل اس کو کیسے مطمئن کریں گے, کل اس کو کیسے جواب دیں گے, کل اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. یہ دنیا بھی ہے, یہ دین بھی ہے. موفق ہے وہ آدمی, موفق سعادت مند ہے وہ آدمی, ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, جس کو دین اور دنیا ایک ساتھ مل جاتی ہے, دنیا اور آخرت ایک ساتھ مل جاتی ہے. مسئلہ اور آزمائش آتی وہی ہے, میں نے بات شروع آزمائش سے کی تھی, آزمائش آتی وہی ہے جہاں پر دنیا اور آخرت کا ٹکراؤ ہو جائے, یہیں پر مومن نکل کر نکھر کر سامنے آتا ہے. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تُتْرَكُوا وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. ایسے موقعوں پر اللہ آزماتا ہے, چیک کرتا ہے, جب یہ ٹکراؤ ہوتا ہے دنیا اور آخرت کا, تو کامیاب مومن وہ ہوتا ہے جو آخرت کو فوقیت دے کے دنیا کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے, دنیا کو رد کر دیتا ہے, اور بد نصیب ہوتا ہے, اپنے ایمان کا سوداگر ہوتا ہے وہ آدمی جو اپنی آخرت کو بیچ ڈالتا ہے دنیا کے چند ٹکے اور مفادات کی خاطر. فیصلہ آپ کے سامنے ہے, ایک تہائی تو تقریباً جا چکا, اب یہ آدھا نکل گیا, یہ وقت آدھا جا چکا, ابھی بھی ہے, ابھی بھی وقت ہے. جو غفلت ہوئی ہے, اور یہ جو درمیان والا عشرہ ہوتا ہے نا, پہلے میں تو شروع شروع میں ہمارا جوش جذبہ بہت زیادہ ہوتا ہے, پھر درمیان میں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, پھر آخر میں جس کو توفیق ملتی ہے آخری عشرے کے حوالے سے, عبادت کے حوالے سے, اعتکاف کے حوالے سے, پھر رونقیں بحال ہو جاتی ہیں. یہ درمیان والا جو ہوتا ہے نا, یہ ذرا سا ٹھنڈا گزرتا ہے. اس ٹھنڈے میں, اس سستی میں, اس پیچھے ہٹنے میں, اگر میں نکل گیا, میں اس دنیا سے رخصت ہو گیا, تو میرا خاتمہ اچھا نہیں ہوگا, میری رخصتی اچھی نہیں ہوگی, میری اللہ سے ملاقات اچھے انداز میں نہیں ہوگی. یہ ایک ایک لمحہ, ایک ایک گھڑی ایسی ہے کہ جس وقت اللہ سے کچھ بھی مانگتا ہوا انسان پایا جائے. جمعہ کا دن ہے, رمضان کا مہینہ ہے, روزے کی حالت پہ ہے, بڑے بڑے چیزیں آج جمع ہوں گی کہ جس میں دعا کی قبولیت کے اسباب کو اللہ تعالیٰ جمع فرما رہا ہے آج کے دن, جمعہ کے دن. اب کوئی ہے مانگنے والا, کوئی ہے سائل, کوئی ہے لینے والا, کوئی ہے اس محفل کو, اس میلے کو لوٹنے والا, کوئی ہے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کروانے والا. یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر, یہی ندا ہوتی ہے جب رمضان آتا ہے. اے نیکی کے طلبگار, نیکی کے چاہنے والے, نیکی کے پیچھے چلنے والے, آجا, تیرا ٹائم شروع ہو گیا, جتنا بڑھ سکتا ہے, جتنا آگے جا سکتا ہے, جتنی تیری ہمت ہے, جتنی تیری طاقت ہے, آگے بڑھ.
اور اے گناہوں کے پیچھے چلنے والے، اے اپنی زندگی میں مست رہنے والے، اب تو رک جا، اللہ کی رحمت کی وسعت دیکھ، اس رمضان کی برکتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کر. اللہ تعالیٰ اس مہینے کی سعادتوں کو ہمیں عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.